बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, आज जुमे के रोज़ जस्टिस उमर बंदयाल साहब ने जो जाते जाते एक फ़ैसला सादिर फरमाया है, उस फ़ैसले ने पाकिस्तान की पूरी सियासत में भूचाल पैदा कर दिया है। जस्टिस उमर बंदयाल साहब ने जो एक नैब तरमीमी बिल था जो हमारी नामुकम्मिल कौमी असम्बली से पास करवाया गया था, और उस बिल के ज़रिए तमाम उन बदनवान सियासतदानों को बचाने की कोशिश की गई थी जिसमें हमारे उस वक्त के हुक्मरान भी शामिल थे और उसकी कैबिनेट के लोग भी थे, अरकान असम्बली भी थे, सेनेटर्स भी थे, अरकान MPs भी थे और मुतअद्दिद जो है वो सरकारी अफसरान भी शामिल थे। तो उस बिल के ज़रिए तमाम उन बदनवान लोगों को बचाने की कोशिश की गई थी और एक नामुकम्मिल पार्लियामेंट के ज़रिए उस बिल को भारी अक्सरियत से इन्होंने मंजूर करवाया था। तो आज जस्टिस उमर बंदयाल साहब ने उस तरमीमी बिल को कालअदम तफसीली फ़ैसले में कालअदम करार दे दिया गया है। और अब उस बिल के बाद, उस तफसीली फ़ैसले के बाद, अब वो तमाम लोग जो माजी में नैब के रडार पर थे, जो उस तरमीमी बिल के ज़रिए बचने की कोशिश कर रहे थे, दोबारा रडार पर आ गए। अब जो है उस तफसीली जो फ़ैसला दिया गया है उसमें जस्टिस उमर बंदयाल साहब ने यह अहकामात भी सादर फरमाए कि ये 7 दिन के अंदर अंदर न सिर्फ इन तमाम मुकदमात को बहाल किया जाए बल्कि उन लोगों को भी फिलफौर गिरफ़्तार किया जाए जो नैब तरमीमी बिल के ज़रिए ज़मानतें लेकर आज़ाद हो गए थे या मुकम्मल तौर पर उनको छुटकारा दे दिया गया था। तो इस बिल की मंजूरी के बाद पाकिस्तान की सियासत में एक नया भूचाल पैदा हो गया है और अब ऐसा महसूस होता है कि जो इंतखाबात के लिए जल्द अज जल्द इंतखाबात के लिए राह गलाप रहे थे उनको भी जो है वो चुप का रोज़ा रखना पड़ेगा। और इसके अलावा अब जो कहा जा रहा था कि इंतखाबात जो हैं वो जनवरी में होंगे या फरवरी में होंगे, तो मौजूदा हालात में इंतखाब होते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं। नाज़रीन, जस्टिस उमर बंदयाल साहब ने जो आज नैब के तरमीमी बिल का तफसीली फ़ैसला जारी किया है, उस बिल के तहत अक्सरियत मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उन लोगों की है जिनको इस बिल के ज़रिए फ़ायदे पहुँच रहे थे। आसिफ जरदारी, नवाज शरीफ समेत मुतअद्दिद यूसुफ रज़ा गिलानी और स्पीकर कौमी असम्बली और मुतअद्दिद ऐसे नामवर लीडर थे, अरकान असम्बली थे जिनको इस बिल के ज़रिए फ़ायदा पहुँच रहा था। लेकिन तफसीली फ़ैसला आ जाने के बाद अब वो तमाम जो फ़वाइद इन अरकान असम्बली को पहुँच रहे थे, अब उनका ख़त्मा हो गया। और उस बिल में जो तफसीली फ़ैसला सामने आया है उसमें चीफ जस्टिस उमर बंदयाल साहब ने अहकामात सादिर फरमाए हैं कि ये तमाम मुकदमात जो इस नैब तरमीमी बिल के ज़रिए ख़त्म किए गए थे उनको फ़ौरी तौर पर 7 दिन के अंदर अंदर बहाल कर दिया जाए। इसमें एक बहुत जो अहम शिक ये शामिल की गई थी कि नैब जो है वो 50 करोड़ से ज़ायद जो करप्शन के केसेस है वही सुन सकेगा, बाकी 50 करोड़ की करप्शन से कम जो मुकदमात हैं वो नैब सुनने का अहल नहीं होगा। तो अब वो 50 करोड़ से जो कम मुकदमात हैं उनको भी नैब सुन सकेगा, उन लोगों को भी वो लोग भी नैब के रडार पर होंगे जिन लोगों ने 50 लाख से कम करप्शन की है या जो मुख्तलिफ नौइयत के केसेस हैं। तो नैब को अब पूरी तरह से वही इख्तियारात मिल गए हैं जो माजी में थे, और जो एक नामुकम्मिल पार्लियामेंट थी उसने पूरी कोशिश की थी कि इस नैब तरमीमी बिल के ज़रिए उन लोगों को बचाया जाए जो लोग माजी में मुलव्वस रहे हैं। तो अब इस हवाले से मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक भारी अक्सरियत है जो इस बिल के बाद नैब के रडार पर होगी। और अब देखना यह है कि नवाज शरीफ इन हालात में पाकिस्तान वापस आते हैं या उनका आने का फ़ैसला मौखर हो जाता है। फिर उसके बाद जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी महज इंतखाबात के हवाले से जो चर्चे हैं, अब उसमें पीपल्स पार्टी
کس حد تک اپنے مطالبات دہراتی ہے، جبکہ آج بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو ایک پریس کانفرنس سے خطاب کیا اس میں ان کا کہنا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ یہ پہلی مرتبہ نہیں ہوا، ماضی میں بھی کئی مرتبہ وہ احتساب کے عمل سے گزرے ہیں، تو یہ ہمارے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے۔ لیکن ترمیمی بل کے جب پاس کیا جا رہا تھا تو اس اسمبلی میں پاکستان پیپلز پارٹی پیش تھی، اور سب سے زیادہ کاوشیں آصف علی زرداری صاحب کی تھیں، اور آصف علی زرداری صاحب کی کوششوں سے عمران خان کی حکومت کا خاتمہ کیا گیا تھا، اور انہیں معلوم تھا اور یہ خوب اچھی طرح سے یہ سمجھتے تھے کہ اگر عمران خان کی حکومت کا خاتمہ نہ کیا گیا تو اس نیب کے ذریعے وہ نہ صرف بہت سے لوگوں کو سزائیں دلوانے میں کامیاب ہو جائیں گے، بلکہ ہو سکتا ہے کہ وہ مستقبل میں جو متوقع انتخابات ہیں اس میں مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کو اس حد تک بھی نہ چھوڑیں کہ وہ پارٹی جو ہے وہ انتخابات میں ان کے مقابلے میں الیکشن لڑ سکے۔ تو سب سے بڑا جو خوف تھا ان دونوں جماعتوں کو، یہ نیب کا جو تھا وہ ڈنڈا تھا، اور نیب کو انہوں نے کنٹرول کرنا تھا، اور نیب میں ترمیمی بل لانے کے بعد ان کی کوشش تھی کہ نیب کو کسی طرح سے محدود کیا جائے۔ تو انہوں نے اس ترمیمی بل کے ذریعے نیب کو محدود تو ضرور کر دیا تھا، لیکن اس کی پٹیشن جو تھی وہ سپریم کورٹ میں موجود تھی، اور جسٹس عمر بندیال صاحب نے جاتے جاتے وہ تفصیلی فیصلہ صادر فرمایا، اور اس تفصیلی فیصلے کے بعد وہ تمام لوگ دوبارہ نیب کے ریڈار پر آ گئے جو ترمیمی بل کے بعد بغلے بجا رہے تھے اور عمران خان کی حکومت اور پلس نیب کے قوانین پر مذاق اڑا رہے تھے۔ ناظرین، چیف آف دا آرمی اسٹاف جنرل سید عاصم منیر صاحب کی جانب سے جو اسمگلروں، حوالہ ہنڈی اور شوگر مافیا کے خلاف جو اقدامات کیے جانے کے اعلان کیا تھا، اور اس پر کئی دنوں سے عملی طور پر کام بھی جاری ہے، تو آج کراچی میں ایک بہت بڑے گودام پر چھاپا مارا گیا، جہاں سے بتایا جاتا ہے کہ 14,000 شوگر کے بیگز تھے جو برآمد کیے گئے ہیں، اور ان شوگر کی مالیت 1 ارب روپے سے زیادہ بتائی جاتی ہے۔ اس شوگر مافیا کے متعلق بتایا جاتا ہے کہ اس شوگر کے ساتھ ساتھ ایک شخص امان اللہ کو گرفتار کیا ہے، اور امان اللہ کا تعلق ایک سیاسی جماعت سے ہے، اور امان اللہ اس کا مالک نہیں ہے بلکہ اس کے سرغنہ اور اس کے سرپرست دوسرے لوگ ہیں، جو بہت مافیا ہے اور ایک بڑی طاقتور مافیا ہے، جو فی الحال ابھی تک گرفتار نہیں ہو سکیں۔ ان کی گرفتاری کے لیے ہماری قانون نافذ کرنے والے اداروں نے مختلف جگہوں پر چھاپے مارے، لیکن تاحال اس کے امان اللہ کے سرغنوں کو سراغ تو مل چکا ہے، لیکن ابھی تک گرفتاریاں عمل میں نہیں آ سکی ہیں۔ تو اس حوالے سے ابھی تک یہ بھی نہیں بتایا گیا کہ اس امان اللہ کا یا اس کے جو سرغنہ ہیں ان کا کون سی سیاسی جماعت سے تعلق ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ جب گرفتار کر لیے جائیں گے تو میڈیا کو بتایا جائے گا کہ ان کا تعلق کس سیاسی جماعت سے ہے۔ یہ ضرور بتایا گیا ہے کہ یہ شوگر جو تھی اس کو افغانستان جانا تھا، لیکن چونکہ بارڈر بند کر دیا گیا، اسمگلروں کے خلاف جب کریک ڈاؤن شروع کیا گیا تو یہ شوگر جو ہے یہاں گوداموں میں اتاری گئی، اور پھر حالات اور واقعات کو دیکھتے ہوئے یہ شوگر جو تھی افغانستان ہی جانی تھی اور اس کو چھپایا گیا تھا، تو اس شوگر کو برآمد کر لیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ آج کراچی کی صرافہ مارکیٹ میں بھی ایف آئی اے اور ایف بی آر کی جانب سے چھاپے مارے گئے، جہاں کئی من سونا جو ہے وہ ان رجسٹرڈ تھا، جو تحویل میں لے لیا گیا ہے۔ ان سے سونے کے جو بیپاری ہیں یا تاجر ہیں، ان کے پاس چھاپے کے دوران لاکھوں کی تعداد میں ڈالر بھی برآمد ہوئے ہیں، اور ان کو جو ہے بہت سے لوگوں کو نہ صرف گرفتار کیا گیا ہے بلکہ وہ تمام جو ان رجسٹرڈ سونا تھا وہ بھی تحویل میں لے لیا گیا ہے، اور ڈالر بھی بڑی تعداد میں تحویل میں لے لیے گئے ہیں۔ تو اس قسم کی کارروائیوں سے پورے ملک میں جو یہ کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے، تو ناظرین آج ڈالر جو تھا وہ آج بھی مسلسل گرتا رہا ہے، روپیہ مستحکم ہوتا رہا ہے۔ مختلف آج شوگر کے ریٹ بھی کم ہوئے ہیں، اور اس طرح سے کوکنگ آئل کے ریٹ بھی آج کم ہوئے ہیں، تو کافی حد تک جو ہے بہتری کے اثرات نظر آ رہے ہیں۔
تو ناظرین میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔